बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, दोनों ही तरफ लड़ाई होती हुई और गोलाबारी होती हुई नजर आ रही है। एक तरफ अपोजिशन है, अपोजिशन के आपस के मामलात इख्तलाफात खत्म नहीं हो रहे। दूसरी तरफ इत्तेहादी हैं, इत्तेहादियों के मामलात भी हल होते हुए नजर नहीं आ रहे। जलसे पे जलसा और एहतजाज पे एहतजाज होता हुआ नजर आ रहा है। हुकूमत अपने धुन में अपने काम करने में लगी हुई है, लेकिन अपने इत्तेहादियों को पीछे छोड़कर आगे बढ़ने की कोशिश किस हद तक चलेगी, ये एक अहम सवाल है। तो दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े वाज़ेह तौर पर कह चुकी है कि मुज़ाकरात अब हुकूमत से तो नहीं करने, मुज़ाकरात होंगे तो किसी और से होंगे। मुज़ाकरात के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान ने इससे पहले कुछ महीनों पहले, टू बी प्रिसाइज इसी टाइम पर पिछले साल एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की बात करना शुरू की थी, लेकिन उसके बाद बात यह आई कि हम हुकूमत से मुज़ाकरात करेंगे। हुकूमत से मुज़ाकरात करने की कोशिश नाकाम रही और उस नाकामी के बाद अब दोबारा वो पहले वाले वर्जन के ऊपर आ गए। जरा मुज़ाकरात के ऊपर मुख्तलिफ रहनुमाओं ने क्या कहा है, सुने जरा। इमरान खान कहता है कि पाकिस्तान के लिए मैं मुज़ाकरात करने को तैयार हूं। हमारी जो मत अमली है, जिसमें कि जाहिर है कि खान साहब ने भी कई दफा कहा है और उन्होंने अपने ताजा तरीन बयान में यही कहा है कि वो मुल्क के मुस्तकबिल के लिए वो बिल्कुल उनके दरवाजे खुले हैं, वो हर किस्म के मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। मुज़ाकरात का मना तो नहीं किया उन्होंने कभी भी। मेरा ख्याल है कि मुज़ाकरात हो नहीं रहे, ये सारी अफवाहें हैं, बार बार अफवाह उड़ जाती है क्योंकि कोई स्टेटमेंट ऐसी देता है। अब आइडियल सिचुएशन ये होती है कि मुज़ाकरात करने की जरूरत एस्टैब्लिशमेंट की तरफ कभी पड़ती ना। जमहूरी कुव्वतें इतनी ताकतवर होती कि आपस में बैठकर इख्तलाफात को हल कर लेती, लेकिन यहां हुकूमतें इख्तलाफात को या सियासी जमातें इख्तलाफ को हल करने की बजाय तूल देती हुई नजर आती हैं। एक इख्तलाफ इस तरफ चल रहा है तो दूसरी तरफ इख्तलाफ जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बढ़ता चला जा रहा है। कल बिलावल भुट्टो जरदारी के ताबड़तोड़ हमले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर इस बात के अक्कास थे कि मामलात जो हल हो सकते थे कमरों में और पर्दे के पीछे या दरवाजों बंद कमरों में, वो नहीं हल हो पाए और उसके हल ना होने की वजह से मुस्लिम लीग नून के कुछ रहनुमाओं के तरीकाकार, रवैये और अल्फाज के ऊपर मुराद अली शाह साहब ने भी सवाल उठा दिया। नून लीग के कुछ लोगों ने कैनाल्स के बारे में गलत बयानी करने की कोशिश की है और उन्होंने बाद में माफिया मांगी है। ये शोशा छोड़ा हुआ था कैनाल्स के इशू पे। पीपल्स पार्टी लोग नाराज है, लोग जानते हैं ये कैनाल्स बंद करा सकते हैं तो सिर्फ पीपल्स पार्टी करा सकती है। जब तक इसकी अप्रूवल नहीं होती कैनाल नहीं बन सकते और इंशाल्लाह ताला इसकी अप्रूवल कभी नहीं होगी। अहमद बिलावल भुट्टो जरदारी और सदर आसिफ अली जरदारी कभी भी इस सिंध दुश्मन मंसूबे को आगे बढ़ने नहीं देंगे। मैं भी पीछे हटने वाला नहीं हूँ। अब जहां तक मुतनाज़ा कनाल की बात है, इसके ऊपर इख्तलाफ की बात है, तो इख्तलाफ राय किसी भी मुल्क को आगे लेकर जाते हैं, लेकिन मामला इख्तलाफ राय तक नहीं रहा। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कल अपनी तकरीर के अंदर बड़े ही तंजिया अंदाज में और बड़े ही बबांगे दौल ये कह दिया कि ये हुकूमत तो फॉर्म 47 की हुकूमत है। अब से पहले ये बात सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन करती हुई नजर आई थी, लेकिन अब ये बात इत्तेहादी भी कर रहे हैं और ये बड़े वाज़ेह तौर पर कह दिया कि नहरों के मामले पर इकट्ठा चलना मुमकिन नहीं है। तालबा है फौरी तौर पे वफाकी हुकूमत मुतनाज़ा कनाल्स का मंसूबा को रोके, वरना पीपल्स पार्टी आपके साथ नहीं चल सकेगी। हुकूमत को खबरदार करता हूँ, गलतफहमी में ना रहे कि मैं पीछे हटूंगा। मेरे पास कोई फॉर्म 47 है, ना मेरे पास कोई सिलेक्टेड होने का सर्टिफिकेट है। पहले दो सेगमेंट्स में हम इसी हवाले से बात करेंगे। आखिर में हम इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के बारे में बात करेंगे। मेरे साथ अभी पहले दो सेगमेंट्स के लिए जो मेहमान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवा दूं। बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीएमएलएन के सीनियर रहनुमा है, वजीर मुमलकत है बराए कानून और इंसाफ। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब, आपने ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम। साहिबजादा हामिद रजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सबसे कलीदी इत्तेहादी कहा जाए तो वो गलत ना होगा। नदीम अफजल चंद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी के रहनुमा है। बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं पीपल्स पार्टी के। सबसे पहले बैरिस्टर साहब आपकी तरफ, ना तो आपसे आपके मुखालिफिन खुश हैं और चलिए अपोजिशन नहीं खुश हुआ करती हुकूमत से, ना आपके इत्तेहादी खुश हैं, इसकी क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनीका साहिबा, बिल्कुल मैं हमारे इत्तेहादी जो हैं ऑब्वियसली उनकी रिजर्वेशंस गाए बगाए होती हैं और तमाम इत्तेहादियों की होती हैं कि इत्तेहादी हुकूमत में देखें इट कांट बी ऑल रोजेज एंड ऑल ग्रीन एंड ऑल गोल्ड। यहाँ पे बिल्कुल वक्तन फवक्तन उनकी अपनी पार्टी का मैनिफेस्टो है, बिल्कुल उनकी अपनी एक पार्टी की पोजीशन है, हमारी अपनी एक पोजीशन है, हमारा अपना एक मैनिफेस्टो है ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के ऊपर, जो हमारी अकल समझ के मुताबिक। और इरसा एक्ट की अगर बात करें, जो वाटर अपोर्शनमेंट जी 1991 जो वाटर अपोर्शनमेंट अकॉर्ड है 1991 वाला, उसको देखें तो इरसा तो पहले कह चुका कि किसी सूबे की हक तलफी नहीं की जा रही, किसी इकाई का जो है पानी वो ज्यादा उसको नहीं दिया जा रहा उसके हिस्से से बरक्स। सो ऑब्वियसली यहां पे ये बात देखने की जरूरत है
फॉर द सेक ऑफ डिस्कशन तो हम ये बात कर सकते हैं, अगर कोई वैलिड रिजर्वेशन अगर इनकी है, क्योंकि नवीद कमर साहब ने एक प्रोग्राम में, मैं या मुझे कोई बिल्कुल मैं आई हैव नो इशू इन स्टेटिंग दिस, नवीद कमर साहब ने एक सीनियर रहनुमा है पीपल्स पार्टी के, उन्होंने कहा कि हमें 6 कनालों से मसला नहीं है, उसमें से एक कनाल है, और एक कनाल के ऊपर भी उन्होंने कहा कि उसकी डाइवर्जन के ऊपर रिजर्वेशंस हैं। हाँ। अब बिलावल साहब ने तो कल जो जलसे में कहा, अगर इतनी सी बात है तो फिर आप जाकर बैठ के सारा मामला हल कर लेना। मतलब ये तो फिर कोताही आप लोगों की तरफ हुई कि मामला सिर्फ एक कनाल पे रहे और आप लोग सॉल्व नहीं कर पा रहे। वजीर आजम साहब ने जो बात की काबीना के इजलास में भी ये बात ज़ेर बहस और ज़ेर गौर आई, उनका राब्ता हुआ बिलावल साहब से, और बिलावल साहब उस टाइम बैरून मुल्क थे, अब वो बैरून मुल्क से वापस आ चुके हैं और वो आके जलसे कर रहे हैं। उन्होंने जलसा किया, लेकिन उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि उसमें ये कमिंग वीक में वजीर आजम साहब की मुलाकात होगी, जिसमें डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब भी होंगे, क्योंकि उनके अंडर तो वैसे भी एक कमेटी बनी है कि पीपल्स पार्टी की तमाम तरह रिजर्वेशंस को दूर करना है। और उस पर वो वैसे भी गाय बगाए मुलाकातें होती रहती हैं। और कब मुलाकात हो रही है? अगले वीक में? अगले हफ्ते में, अर्ली इन द अर्ली डेज ऑफ द नेक्स्ट वीक, वेदर इट कुड बी ऑन मंडे और कुड बी ऑन ट्यूसडे, तो या मंडे ट्यूसडे में से किसी एक दिन पे ये मुलाकात हो सकती है एक्सपेक्टेडली। और उनकी अगर कोई वैलिड रिजर्वेशन है, और मैं ये कह चुका हूं, या तो वो हमें कन्विंस कर लेंगे या हम उनको कन्विंस कर लेंगे, क्योंकि डिफरेंट स्टेटमेंट्स आ रही है ना। चले, मैं साहिबजादा साहब आपकी तरफ आती हूँ, इसी मैटर के ऊपर आती हूँ, लेकिन चंद साहब आप तो कमेटी के मेंबर भी हैं, आप पंजाब में हैं लेकिन है पीपल्स पार्टी में, तो आप जरा ज्यादा बेहतर व्यू रखते हैं इस मामले के ऊपर शायद सिंध के अंदर जो पीपल्स पार्टी है उसके कंपैरिजन में। चंद साहब, ये लोग कह रहे हैं सिर्फ एक इशू, वो नवीद कमर साहब की बात को रेफर करके कि एक ही कनाल के ऊपर इशू है। हमें तो बिलावल भुट्टो सरदारी साहब की कल की गुफ्तगू से तो ऐसा लगा था कि सारी कनाल्स के ऊपर वट एवर डैम देयर विल बी, वट एवर डाइवर्जन देयर विल बी, सबके ऊपर इशू है। चंद साहब, तो क्या जरा क्लैरिफाई करें पीपल्स पार्टी को 1 पे या 6 पे? थैंक यू निका, सब पार्टिसिपेंट को मेरी तरफ से सलाम। देखिए, बिलावल साहब ने जो बात की है, उन्होंने पंजाब के किसान का जिक्र भी किया है, उन्होंने सिंध के किसान का जिक्र भी किया है। अब इशू ये है कि अगर एक कनाल का इशू है तो आप इरसा की कंपोजिशन क्यों नहीं पूरी करते, उसका मेंबर सिंध का क्यों नहीं तैनात करते? दूसरा, आप सीसीआई में इशू लेके क्यों नहीं जाते? सीसीआई में इशू ले जाएं, डिबेट करें। अगर एक कनाल का इशू है तो फिर तो और बेहतर बात है। 5 कनाल तो आप वैसे, इसका मतलब है दूसरे सूबों को मुतमिन कर लेंगे, बलूचिस्तान को भी, केपीके को भी और सिंध को भी। हम तो कोई अपनी किसी के जात का मुकदमा नहीं है, हम तो एक मुल्क के किसान का पानी की मुनसिफाना तकसीम की बात कर रहे हैं। देखिए, पंजाब में मैं ये साहबजादा साहब बैठे, उनसे पूछें कि फैसलाबाद में अगर नहरी पानी ना हो तो क्या बस ज़ेरे जमीन पीने का पानी भी कोई इंसानों के या जानवरों के इस्तेमाल में रह सकता है? यही हाल हमारे सरगोदा का है, यही हाल मंडी बौद्दीन का है, यही हाल शेखुपुरा का है, यही हाल आप सारे जिला में चले जाएं। हमारा ऑलरेडी नहरों में, डैम्स में पानी बहुत कम है। मुझे समझ नहीं आ रही कि ये पंजाब के काश्तकार का पानी किसको देंगे? हमारे पास तो मानसून में 1 महीना जब आते हैं वो उस वक्त भी पीछे आप डैम भरना शुरू कर देते हैं, नहरें डाउन करते हैं। बाकी तो इस वक्त आजकल भी हमारे यहाँ पानी नहीं है। चावल की फसल इस बार तो वैसे ही चंद साहब मसला हो गया ना, इस बार तो वैसे ही किल्लत हो गई है पानी की, बारिशें भी नहीं हुई सर्दियों के अंदर। उससे पानी वाटर स्ट्रेस में पाकिस्तान दुनिया के चंद ममालिक में शामिल है। यहाँ वाटर स्ट्रेस का इशू है 6 नंबर, 5वें 6 नंबर पे दुनिया में। अब जब दुनिया में पाकिस्तान उन फहरिस्त में चला गया है जहाँ पानी का इंटरनेशनल इशू है, पीने का पानी, इस्तेमाल करने का पानी, तो आपकी हुकूमत है, आप बैठ के एक कंसेंसस नेशनल डायलॉग करें सारी फोर्सेस के साथ, सारे स्टेक होल्डर के साथ, और किसान का मौका भी सामने रखें। और दूसरे ये तो आइडियल सिचुएशन होगी चंद साहब, आई एम सॉरी आई एम कटिंग यू शॉर्ट, बट ये वाकई में आइडियल सिचुएशन होगी कि एक नेशनल कंसेंसस बिल्ड किया जाए, और नहीं तो सीसीआई में मुलाकात हो। लेकिन शायद ये चाह रहे हैं कि सीसीआई से पहले पीपल्स पार्टी से बातचीत हो जाए। कल राना सनाउल्लाह साहब ने मेरे प्रोग्राम में कहा कि मैटर सॉल्व हो जाएगा, ये इतना बड़ा मसला नहीं होगा। अभी पीपल्स पार्टी सियासी दबाव में, उससे मुझे ये एक इमेज मिला, ये एक फीलिंग आई कि शायद पीपल्स पार्टी जब सियासी दबाव कम होगा तो मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यू अपनाएगी। चंद साहब, इसकी जरा तरदीद या तस्दीक कर दीजिएगा। देखिए, सियासी दबाव में आप, सियासी दबाव क्या है? हमारे ऊपर सियासी दबाव है सबसे ज्यादा किसान का, पंजाब के किसान का, सिंध के किसान का सियासी दबाव है। सियासी दबाव इसमें सिर्फ पानी का अब इशू नहीं रह गया,
کسان کے معاشی قتل کی بات کی ہے بلاول صاحب نے حیدرآباد کے جلسے میں، اور معاشی قتل میں زرعی انپوٹس کی پورا کسان کا ایک کمپریہنسو ایشو ہے جو ڈسکس کرنا پڑے گا. صرف پانی کا ایشو نہیں اب یہ رہ گیا. جب معاشی قتل کی بات آتی ہے تو پھر اس میں ہر چیز ڈسکس ہوگی جو ایگریکلچر ریلیٹڈ چیزیں ہیں. تو دیکھیں حکومت سیریس نہیں ہے، ہم یہی بار بار ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں آجزانہ طریقے کے ساتھ، خدا را اس ملک کی فیڈریشن کو کمزور نہ کریں، صوبوں کو آپس میں نہ لڑائیں. کسان بیک بون ہے، چلیں لیٹ می کم بیک ٹو یو. صاحبزادہ صاحب کی طرف میں جاننا چاہوں گی. صاحبزادہ صاحب خود آپ پنجاب میں فیصل آباد سے تعلق ہے، اور اس ٹائم پہ جس پارٹی کے ساتھ آپ ہیں اس کی گورنمنٹ اس ٹائم پہ کے پی کے میں موجود ہے. کے پی کے نے یہ کہا ہے کہ پیپلز پارٹی آصف زرداری صاحب نے اس معاملے کے اوپر ٹو بی پریسائز نیشنل اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب صاحب نے کہا انہوں نے 2 نمبری کر لی ہے. آپ بھی یہ بلیو کرتے ہیں کہ ایسا ہی کیا پیپلز پارٹی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی. دیکھیے ابتدان تو جو یہ گرین انیشیٹو لیا گیا اس کے اوپر جو کینالز کا میٹنگ تھی وہ تو پریزیڈنٹ ہاؤس میں ہی ہوئی تھی، اور اس وقت تو تحفظات کا اس طریقے سے اظہار نہیں کیا گیا جس طریقے سے اب پیپلز پارٹی کر رہی ہے. اس کے بعد سندھ کے اندر یہ ایشو اٹھ گیا. ہم نے نیشنل اسمبلی میں بھی اس کے اوپر باقاعدہ قرارداد جمع کروائی، پاکستان تحریک انصاف نے، ان کی تمام اتحادی جماعتوں نے. لیکن دیکھیں میں کہتا ہوں پولیٹیکل پوائنٹس کو ذرا تھوڑی دیر کے لیے اگر آپ سائڈ پہ رکھیں. ندیم افضل چند صاحب نے ابھی تذکرہ کیا کسان کے معاشی قتل کا. اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ پنجاب کے اندر زمیندار کو گندم کی کٹائی کے بعد گندم کی قیمت ہی موصول نہیں ہو رہی. میرے فیصل آباد کے اندر اس اگلے سال تو لگانے کا بھی نہیں سوچ رہے نا کسان. 1900 روپیہ 2000 روپیہ جن لوگوں نے زمینیں ٹھیکے پر لی تھیں، اور اکثر لوگ زمین ٹھیکے پہ لے کے کاشتکاری کرتے ہیں، انہوں نے اپنے زمینوں کے مالکان سے کہا ہے کہ اس مرتبہ یا ہمیں ٹھیکہ چھوڑ دیا جائے یا آپ 50% ٹھیکہ لیں. پورا سال پنجاب کا زمیندار جو ہے اس کی شادی، بیاہ، غم، خوشی تمام تقریبات گندم پہ منحصر ہوتی ہیں. وہ باردانہ، وہ آپ کھاد کہہ لیں، آپ وہ پوٹاشیم کہہ لیں، جو چیز ہے وہ ادار کے اوپر اٹھاتا ہے. ابھی اس وقت زمیندار جو ہے وہ بالکل اس سچویشن کے اوپر آ گیا ہے کہ معاشی قتل تھوڑا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی اس وقت ایک اچھا دوسرا مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی. پنجاب میں ہمارا فیصل آباد کے اندر چند صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ اگر زمینی پانی جو ہے وہ تو پینے کے قابل ہی نہیں ہے. اسی وجہ سے فیصل آباد ہیپاٹائٹس سی کے اندر پاکستان کے اندر سب سے ٹاپ کے اوپر ہے پانی کی وجہ سے، چونکہ انڈسٹری وہاں پر ہے اور ظاہر ہے ان کا وہ ڈرینیج اور سارا سسٹم پانی نہیں ہے. جہاں پر پانی ہمارا پہلے آتا تھا 100 فیٹ کے اوپر، ہم ٹیوب ویل لگا کے پانی لے لیتے تھے، اب وہاں پر پانی چلا گیا 250 فیٹ کے اوپر. ٹھیک ہے، نہروں کے اندر پانی میسر نہیں ہے. اگر کسی جگہ پر پہلے 14 منٹ پر ایکڑ پانی اویلیبل تھا، ان کینالز کے بعد وہ پانی شاید 9 منٹ پر ایکڑ رہ جائے گا. 9 منٹ میں آپ کون سی فصل سراب کر سکتے ہیں ایکڑ کے حوالے سے؟ مجھے پہلے تو یہ بتایا جائے. وہ ساتھ رانا صاحب کہہ رہے تھے ڈرپ ایریگیشن کی طرف چلتے ہیں، یہ اوپن فلڈنگ والی سچویشن کرتے ہیں. وہ چلتے ہیں والی باتیں اور ہیں نا جناب. ڈرپ ایریگیشن کے لیے جو پہلے کر لیں اس کے بعد بات کریں. فیسلٹیز، جو اکوپمنٹس، جو تعلیم آپ نے پرووائڈ کرنی ہے، کیا آپ کے پاس اس کی کیپیسٹی ہے؟ تو نہیں ہے نا صاحبزاد صاحب، اٹ از ناٹ راکٹ سائنس. لیکن آپ کو پتا ہے ڈرپ ایریگیشن کے اندر اگر آپ اس کا اسٹرکچر بھی لگانے کے لیے جائیں تو وہ کتنے کا؟ پائپس ہیں، سمپل پائپس ہیں نا. سمپل پائپس ہیں نا. اس کے پائپ کی بھی اب 3 کیٹیگریز ہیں اس کے اندر. ایک وہ ہے جو آپ لکڑی کا پائپ لگاتے ہیں، وہ آپ کا 1 سال نکالتا ہے. دوسرا جو پائپ ہے جو نارمل لگتا ہے وہ آپ کو اس کی ایج 3 سے 4 سال ہوتی ہے. جو پرماننٹ ہے اس کے اندر فی ایکڑ آپ کی کاسٹ جو ہے وہ 20 سے 25 لاکھ روپے ہے. چلے میں اس پہ بات کرتی ہوں، لیکن مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ اگر یہ میٹر سی سی آئی میں آتا ہے، جو کہ مجھے آتا ہوا نہیں لگ رہا، 90 دن کا کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ نہیں آ رہا، لیکن اگر آتا ہے تو کے پی کے کا کیا اس کے اوپر سٹینڈ ہوگا، پی ٹی آئی کا کیا سٹینڈ ہوگا؟ میں سب سے پہلے تو میں ابھی تک آئی ایم سوری، ایم کریں گے شارٹ، کیونکہ کل بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہم نے تو عمران خان صاحب کو 2 کنالیں نہیں نکالنے دی تھی، ہم ان کو کیا 6 کنال نکالنے. میں آپ سے یہ بات پوچھنا چاہ رہا ہوں، مجھے تو سب سے پہلے کو بندہ یہ سمجھائے اور اس پر کنوینس کرے کہ باقی پورا پاکستان بنجر کر کے یہ کون سا گرین انیشیٹو ہے؟ اچھا میری یہاں پر سنیے، آپ کو پتا ہے وہاں پر پانی کتنے مہینے پہنچے گا سال میں؟ سال میں 3 ماہ. 3 ماہ. اب سال میں 3 ماہ کا پانی دے کے کون سا گرین انیشیٹو لے کے آئیں گے؟ کون سا انقلاب وہاں پہ آپ لے کے آ جائیں گے؟ پنجاب کا تو پانی آلریڈی آپ کے پاس میسر نہیں. سندھ کا پانی شارٹ ہے. سندھ کا اچھا سندھ کے اندر ایک اور ایشو ہے، وہاں پر کوانٹٹی آف واٹر کے علاوہ کبھی ہم آج سے کچھ عرصہ پہلے جب ہم نے دریائے راوی کو پورے عروج کے ساتھ بہتا ہوا دیکھا تو وہ پل تک
That was a different time. But आपको मैं बताऊं, मैंने दरिया सिंध की ये हालत पहले कभी नहीं देखी जो मैं इस मरतबा देख के आया हूं। आप हैदराबाद से दरिया सिंध के ऊपर क्रॉस करें, हमारी दो एक्सट्रीम्स की तरह नाला बन गया। मेरी एक आखिरी बात मैं आपको कहना, सिंध के अंदर क्वांटिटी ऑफ वाटर के बाद दूसरा सबसे बड़ा इशू क्वालिटी ऑफ वाटर है। आपका दरिया सिंध चलता है जीबी से, वहां के लोगों का कहना यह है कि जो साफ पानी है वो तो आप पीछे बलोचिस्तान केपी के पंजाब को दे देते हैं, जब पानी हम तक पहुंचता है तो वो तो पानी पहले ही ऑलरेडी साफ नहीं होता, वहां पर क्वांटिटी के बाद क्वालिटी ऑफ वाटर का भी इशू है। चले यहाँ दो इश्यूज तो बैर साहब आ गए। एक तो सबसे पहले कि आप पंजाब के अंदर भी पानी की स्कैसिटी है, सिंध के अंदर भी पानी की स्कैसिटी है, बलोचिस्तान में ऑलरेडी ये इशू है, केपीके के अंदर हालात बिकॉज ऑफ द रिवर्स डिफरेंट है। लेकिन एट द सेम टाइम ये मैटर इतना ज्यादा पब्लिकली इशू ना बनता अगर आप सबको बिठाकर जो ग्रेटर कंसेंसस की बात हो रही है वो कर लेते, लेकिन वो नहीं किया आप लोगों ने। और आप कह रहे हैं कि हम आज नहीं, अगले साल नहीं, उससे अगले साल देख लेंगे, कंसेंसस डेवलप कर लेंगे। तो अनाउंसमेंट से पहले नहीं कंसेंसस हो सकता? 26वीं तरमीम में भी आपने यही किया, अब भी आपने यही किया। आप अनीका साहब ये जरूर देखें कि जिस तरह हामिद रजा साहब ने जिक्र किया कि सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी साहब को 8 जुलाई 2024 को ये तमाम तर ब्रीफिंग कैनाल्स के ऊपर दी गई थी। ये उनकी अपनी एक ट्वीट है और उनके अपने सदर पाकिस्तान के ऑफिशियल अकाउंट से प्रेस रिलीज भी है। तो इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन वो कंसेंसस ऑफ पार्टीज नहीं है ना बैर साहब, वो कंसेंसस ऑफ पार्टीज नहीं है। लेट्स नो कि वो एक ओहदे का कंसेंसस है। ठीक है, अगर आप आसिफ जरदारी साहब को सरबराह देख रहे हैं पीपल्स पार्टी का भी, वो बात अलग है, लेकिन नेशनल कंसेंसस में पीटीआई भी आती है, बाकी जमातें भी आती है ना। लेकिन उसमें देखें ना, पानी की जो तकसीम है, पानी की जो तरसील है, वो अब केपी का तो कोई इशू नहीं है ना। आई मीन इट्स केपी लाइक यू मेंशन योरसेल्फ कि केपी का इशू नहीं है बिकॉज वहां पे रिवर्स ऑलरेडी हैं और इन एनी केस पानी वहीं से फ्लो होकर नीचे आता है पंजाब एंड सिंध एंड देन ऑफ कोर्स बलोचिस्तान। आपने पहले ही कह दिया क्योंकि वो उस तरफ जाता नहीं है, सो ये उसका रुख उस तरफ नहीं है। यहां पे देखें, मैं ये बात जरूर आपको कहूंगा कि सीसीआई की आपने बात की, कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट जरूर है विद इन 90 डेज, हर 90 दिन के बाद आपको बुलाना है। yes. लेकिन सीसीआई काफी टाइम से नहीं बुलाई गई। आई वुड ऑल्सो, आई हैव नो रीजन फॉर दैट। मुझे नहीं पता कि सीसीआई पिछले 1 साल में क्यों नहीं बुलाई गई। मैं काबीना की मुलाकात और डिबेट नहीं कराते आप लोग समरियों के थ्रू? नहीं होते, नहीं। 40 मुलाकातें हुई हैं अभी तक से। काबीना की देखें, हर हफ्ते काबीना की मुलाकात हुई है। कैबिनेट सेक्रेटेरिएट की अपनी रिपोर्ट है। काबीना की हर हफ्ते मुलाकात हुई है और वजीर आजम पाकिस्तान इंश्योर करते हैं कि एवरी ट्यूसडे द कैबिनेट मीट्स एंड डिसाइड्स। और अभी अगले हफ्ते आप देखेंगी 1 नहीं 2 मुलाकातें काबीना की होंगी, सो दैट पिछला हफ्ता जो नहीं हो सकी वो ताकि फिल इन वो एज लॉन्ग एज आई रिमेंबर 1600 के करीब जो है आप लोगों ने फैसले करने थे, उसके अंदर से 700 के करीब जो है वो सर्कुलेशन समरियों से हुए। देखें, इज दैट नॉट अलार्मिंग? नहीं, आप कैबिनेट के मेंबर हैं। आई वुड से दिस, ऑफ कोर्स कैबिनेट की कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटी होती है और कैबिनेट ने बिल्कुल, कैबिनेट से जब पूछा गया तमाम तर जो एजेंडा था उस दिन का भी, तो वजीर आज़म ने तमाम काबीना के मेंबरों को बिठा जो बैठे हुए थे उनसे पूछा, उनकी राय ली। ये तो नहीं हो रहा कि यहाँ पे वन मैन शो हो जाए इमरान खान साहब की तरह की बंद लिफाफों में चीजें आ गई, सबको का अप्रूवल। इमरान खान साहब को घसीट लिया। मैं ये कह रहा हूँ, इसीलिए वजीर आजम साहब ने अंदिया दिया कि वो जब बिलावल साहब से मैं जो बात आपसे कह रहा था कि उनसे जब राब्ता हुआ, उन्होंने कहा कि मैं तमाम इत्तेहादी जमातों का की एक मीटिंग कॉल करूंगा। तो ये कमिंग वीक में इत्तेहादी जमातों की एक मीटिंग कॉल हो जाएगी। मेरा और ये सवाल है, सीसीआई पे बड़ी देर कर दी मेहरबान आते क्यों? वाई ये तो नहीं, कतई ऐसी बात नहीं है। मैं समझता हूँ अनाउंसमेंट से पहले कर लिया करें ना ये कंसेंसस। देखें, वो पार्टी के साथ बैठ के हमने हमारे सदर का अगेन आप देखें जो ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव है उसमें आप देखें कि कौन सी जगह है। आप बहावल नगर और बहावलपुर वाली जो एरिया है वो डेजर्ट का एरिया है ना, दैट फॉल्स इन पंजाब। एंड ऑफ कोर्स प्योरली एंड स्क्वायरली जब वो अनाउंसमेंट हुई और थर वाली साइड भी है वो सिंध में। देखें, थर वाली साइड जो सिंध में आती है ऑफ कोर्स वो उतनी उस हवाले से नहीं है। मतलब इसीलिए देखें ना, एक प्रेजेंटेशन दी गई, उनको बताया गया जो सदर पाकिस्तान को तमाम तर मामले पे। बरकैफ मैं ये कहता हूं, या तो ये हमें कन्विंस कर लेंगे या हम इन्हें कन्विंस कर लेंगे और ये वाकईतन जिस रज़ान साहब ने कहा ये मामला हल हो जाएगा, अफ़ाम व तफ़हीम से ये मामला हल हो जाएगा। ठीक है चंद साहब, आप ये तवक्को रखते हैं कि ये मामला अफ़ाम व तफ़हीम से हल भी हो जाएगा, कनाल्स भी बन जाएंगी और पानी का ज़िया भी नहीं होगा? देखें अनिका, एक तो ये ग्रीन पाकिस्तान नहीं, ये प्रोजेक्ट ये ग्रीड पाकिस्तान प्रोजेक्ट है। जो आपने नया नाम दिया चंद साहब, गल वध गई है। और दूसरा, एक रियाज पीरज़ादा साहब हैं, बड़े ऑनरेबल कैबिनेट मेंबर हैं, उन्होंने एक असेंबली में स्पीच की थी 2-4 साल पहले पानी के लिए
باولپور کے مسائل کے اوپر. وہ سپیچ کبھی دوبارہ آپ لگا دیں نا کبھی اپنے شو میں, تو آپ کو باولپور اور بی جی خان کا جو یہ درد بتا رہے ہیں چولستان کا, وہ بھی آپ کو سامنے آ جائیں گی چیزیں کہ کدھر گرین اور گرین میں کیا فرق ہے. باقی رہ گی بات, آپ دیکھیں پانی کا ایشو جو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح میرے بھائی ابھی فرما رہے ہیں کہ سی سی آئی کا اجلاس کانسٹیٹیوشن کا, یہ ان کو پتا ہے, یہ ماشاءاللہ بڑے ایکسپرٹ ہیں اور آدھی کیبنٹ وہ کلا پہ ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آئین پہ یہ عمل نہیں ہو رہا, خود یہ تسلیم بھی کر رہے ہیں, تو پیچھے کیا ان سے ڈیبیٹ کرنی ہے. بہرحال میری تو ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ خدا را اس ملک کو, ریاست کو کمزور نہ کریں. بس یہ ریکویسٹ ہے ان سے کہ ریاست کو کمزور نہ کریں, اور یقین جانیں کہ عوام کے نبض پہ تو یقیناً ان کا ہاتھ نہیں ہے, کیونکہ عوام سے ملنا بھی پسند نہیں کرتے. یہ اوورسیز کو مطمئن کرنا ہے تو وہ بھی اور اداروں نے کرنا ہے, کوئی انیشیٹو لینے ہیں تو وہ بھی اور, پھر کیبنٹ کی پولیٹیکل لوگوں کی ایک پوری ایک ٹیم کی کیا ضرورت رہ جاتی ہے. لیکن مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی, آپ فرما رہے ہیں کہ دیکھیں کانسٹیٹیوشن کا تو کوئی کام کر ہی نہیں رہے, کانسٹیٹیوشن فالو ہی نہیں کر رہی ہے گورنمنٹ, تو پیپلز پارٹی سپورٹ کیسے کر رہی ہے پھر گورنمنٹ کو؟ ابھی کانسٹیٹیوشن کو فالو نہیں کر رہا ہے. سسٹم کو سپورٹ کر رہی ہے, پیپلز پارٹی سسٹم کو سپورٹ کر رہی ہے. سسٹم اگر ہم پیچھے ہٹیں گے سسٹم کولیپس کر جائے گا. اب یہ تو احمد رضا صاحب کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ سسٹم کو سہارا دینے کے لیے پولیٹیکل فورسز کے ساتھ ڈائلاگ کریں بیٹھ کے. ان کی اپوزیشن کی بھی ایک ڈیوٹی ہے کہ جو ویکیوم ہے, جو آئینی خلا ہے, جو فیڈریشن کو کمزور ہو رہی ہے, اس پہ انہوں نے ان کو ڈائلاگ میں بھی ذرا ان سے ان کا سوال کرتی ہوں, لیکن مجھے چند صاحب یہ بتا دیجیے گا, کل تو دھمکی دے دی ہے نا بلاول بھٹو زردائی صاحب نے کہ اگر اس طرح نہروں والا معاملہ چلا تو ہم نہیں چل سکتے آپ لوگوں کے ساتھ. تو آپ جس سسٹم کو سپورٹ کر رہے ہیں, اس سسٹم کے اندر جو اس ٹائم پر اقتدار میں بیٹھے ہیں وہ کانسٹیٹیوشن کو سپورٹ نہیں کر رہے آپ کے بقول, میں نہیں کہہ رہی, تو اگر وہ نہیں کر رہے تو پھر آپ کیسے سسٹم کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ تو سسٹم کے اندر اپوزیشن بھی ہے, سسٹم کے اندر اور چیزیں بھی ہیں. پارلیمان تو سسٹم کے اندر ہی چل رہا ہے, پارلیمان کے اندر ہم ڈیبیٹ کریں گے, سارے آپشن ہمارے پاس موجود ہیں, ہم ہر آپشن پہ انشاءاللہ ڈیبیٹ کریں گے اور ڈائلاگ کریں گے اور دوسری پارٹیز کو انگیج کریں گے. تو گورنمنٹ سے نکل جانے کا آپشن کمپلیٹلی نکل جانے کا, یعنی صدر بھی نہ رہے, گورنر بھی نہ رہے, کچھ بھی نہ رہے. یہ ابھی اس کے اوپر میں کومنٹس نہیں دینا چاہتا. یہ سکھر کا جو جلسہ آ رہا ہے یہ اس کا انتظار کریں آپ. یعنی چاند صاحب میں یہ اخذ کر سکتی ہوں کہ ایسی کوئی اناؤنسمنٹ آنے والی ہے جہاں گورنمنٹ سے بالکل سائیڈ لائن ہونے کا ایک کوئی اناؤنسمنٹ آ سکتی ہے؟ میں ابھی آپ کو کوئی خبر نہیں دینا چاہتا. میں ہاں ہی سمجھ رہی ہوں چاند صاحب, پھر یا تو نہ بول دیں. کوئی خبر نہیں, میں آپ کو کوئی خبر نہیں دینا چاہتا. چل میں انڈائریکٹلی ہاں ہی سمجھ رہی ہوں, اگر آپ نے نہ کرنی ہے تو نہ کریں. جو مرضی سمجھے, میں اس کے اوپر ہاں یا نہ کا جواب نہیں دے سکتا آپ. اچھا, لیکن گورنمنٹ کو ایز این عہدوں کو چھوڑ کے, کانسٹیٹیوشنل عہدوں کو چھوڑ کے پھر سائیڈ لائن ہوا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی, ود ان ہاؤس چینج کانسٹیٹیوشن کو دیکھیں, ہم نے کانسٹیٹیوشن کو بچانا ہے, ہم نے فیڈریشن کو بچانا ہے, ہم نے فیڈریشن کو مضبوط کرنا ہے. ہم نے دہشت گردی کے خلاف یہ جو جنگ لڑ رہے ہیں ہم, جس کا دھیان ہٹا کے صوبوں کو لڑانے کی طرف کر دیا گیا ہے, ہمارے اوپر ایک بہت بڑا نیشنل کرائسس پیدا ہو گیا ملک میں. پیپلز پارٹی چاہتی ہے اس کرائسس سے لے کر کسان کے معاشی قتل تک, پرائیویٹ ہاسپٹلوں کی پرائیویٹائزیشن سے لے کے اسکولوں کی پرائیویٹائزیشن کے معاشی قتلوں تک, یہ سارے مسائل ہیں. اب اس پہ پیپلز پارٹی نہیں فرنٹ لائن پہ آئے گی, پیپلز پارٹی نہیں انگیج کرے گی, پیپلز پارٹی اپنا نہیں موقف اپنائے گی, تو اور کون اپنائے گا؟ صاحبزادہ صاحب, مجھے لگ رہا ہے جو کام آپ لوگ نہیں کر سکے اپوزیشن کی حیثیت سے, جو کہ چند صاحب شکایت کر رہے ہیں کہ یہ اب آپ پہ منحصر ہے کہ آپ پولیٹیکل پارٹی سے ملاقات کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, یعنی مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک وہ شاید وہ خواہش کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہم نے آپ کو پہلے ایک آفر کی تھی گورنمنٹ بننے سے پہلے کہ ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں, آپ نے وہ نہیں مانی, اس لیے ہم اس پوائنٹ پر کھڑے ہیں جہاں ہمیں یہ ڈیبیٹ کرنی پڑی ہے. اب پیپلز پارٹی سے بات کرنے کو تیار ہوگی پی ٹی آئی, آپ کے اتحادی؟ آپ جی دیکھیں, سب سے پہلی بات ہوئی ہے جیسے چند صاحب نے کہا, میں بھی کوئی خبر نہیں آپ کو دے سکتا اس معاملے میں, لیکن آج خبر سارے ود ہولڈ کر کے کیوں بیٹھے ہوئے؟ یہ بات آپ کو میں ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے انگیج کیا تھا. اچھا,
जिस वक्त मुज़ाकरात हमारे जनवरी में स्टार्ट हुए थे और तकरीबन इस जनवरी में पीपल्स पार्टी को एंगेज किया था। नहीं, जिस वक्त गवर्नमेंट के साथ हम लोग, पीपल्स पार्टी उसके अंदर शामिल थी ना, थी, लेकिन सेपरेटली पीपल्स पार्टी। एंड देखें, जो बात रियलिस्टिकली है वो ये है कि जिस वक्त उस मीटिंग्स के दौरान पार्लियामेंटेरियंस के ऊपर होने वाले ये जो वाकयात हैं उस हवाला से, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के हवाला से बात की गई, तो वहां पर पीपल्स पार्टी के जो लोग मौजूद थे, खुर्शीद शाह साहब हों या सैयद नवीद कमर साहब हों, उन्होंने इसको कंडेम किया था और उनका रवैया वहां पर बहुत पॉजिटिव था। उसके बाद चूंकि वो फिर एंगेजमेंट ही खत्म हो गई, चूंकि बाज़ औक़ात मैं ये समझता हूं कि कुछ चीजें हम खत्म हो गई या आप लोगों ने खत्म कर दी? नहीं, आपने 7 वर्किंग डेज का टाइम दिया था। मेरी सलमान अकबर राजा साहब से बात हुई, असद कैसर साहब से बात हुई, दोनों ने कहा 7 वर्किंग डेज हैं, आप लोगों ने 7 दिन के अंदर एंड कर दिया। नहीं, और रिटर्न डिमांड तो आप दे ही नहीं रहे थे। क्यों नहीं दी? बहुत एंड पे आके दी ना, उससे पहले तो दे ही नहीं रहे। मतलब था ना, जिस वक्त हमने जाहिर है, आपका मतलब मुज़ाकरात को आगे बढ़ाना था या वो भी नहीं था? क्यों नहीं था? वो तो सर हिला रहे हैं। नहीं, मेरी बात सुने, 9 मई के ऊपर क्या मांगा था? जुडिशियल कमीशन मांगा था ना। हाँ। 26 नवंबर के ऊपर जुडिशियल कमीशन। अभी बात ही नहीं हुई थी, उसके बाद मुलाकात नहीं, बात हुई थी, लेकिन उसके बाद आपने पहले ही उसको अल्लाह हाफिजी कर दी थी। बात हुई थी, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो या बाकी जमातों के जो नुमाइंदगान वहां पर, उनसे पूछिए, बात हुई थी। गवर्नमेंट ने पहले दोनों मीटिंग्स के ऊपर कहा था कि हम ये कमीशन बनाने के ऊपर, इसके TORs के ऊपर आपसे बात करने के लिए तैयार हैं। फिर तीसरी मीटिंग में उससे पीछे मैं आपको गवर्नमेंट के लिए ना एक प्रॉब्लम बता देता हूँ क्या है। बाकी तो सारी प्रॉब्लम्स हैं सो हैं, फॉर्म 47 से लेकर यहां तक, लेकिन एक प्रॉब्लम बहुत है, वो ये है कि ये तहकीक के बगैर मामला आगे बढ़ा देते हैं और फिर जब तहकीक करते हैं तो इन्हें पता लगता है कि नहीं ये गलत। अच्छा, आप तहकीक के साथ पीपल्स पार्टी के साथ बात करेंगे या नहीं करेंगे? वक्त आएगा तो देखेंगे, फैसला तो खान साहब ने करना है। चलिए, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है, फिर ब्रेक के बाद मैं वापस आती हूँ, उसके बाद जरा मुज़ाकरात की बात भी कर लेते हैं, पीपल्स पार्टी के साथ मुज़ाकरात की बात भी कर लेते हैं, मुलाकात की बात भी कर लेते हैं। विल टॉक अबाउट बोथ आफ्टर अ ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब जरा मुलाकातों और मुज़ाकरात पे बात करते हैं। एक तो मुलाकातें हो नहीं रही हैं खान साहब के साथ, शिकायत PTI की ये है, और PMLN कह रही है मुलाकातें हो तो रही हैं, इससे ज्यादा क्या मुलाकातें करें? बैरिस्टर साहब, ये मुलाकातें आप लोग रोक रहे हैं या कोई और रोक रहा है? ये बता दीजिएगा, जरा क्लैरिफाई कर दीजिएगा कि वो जो लिस्ट देते हैं उस लिस्ट के हिसाब से मुलाकात नहीं होती है। अब तो अलीमा खान साहिबा ने भी बोलना शुरू कर दिया है कि जो मुलाकात कर रहे हैं वो अपने दोस्तों को बोले कि हमारी मुलाकात भी करा दें। देखिए अनीका साहिबा, मैं ये जरूर कहूंगा कि यहाँ पे आप एक कंपैरेटिव एनालिसिस ड्रॉ करें। बुशरा साहिबा और इमरान खान साहब दोनों जो हैं वो अभी पाबंद सलासिल हैं और प्रिजनर्स हैं, और वो प्रिजनर्स अपनी कैद काट रहे हैं जो सजा उनको हुई है उनके रिस्पेक्टिव केसेस में। बुशरा साहिबा की फैमिली के लोगों की मुलाकात हो जाती है, लेकिन इमरान खान साहब की फैमिली की मुलाकात क्यों नहीं होती? This is a question mark. This is the puzzle that you have to solve. No, I don't have to solve. I'm asking you why. चले, आप कहती हैं तो मैं आपके लिए सॉल्व कर देता हूँ। ये कोई इतनी बड़ी या कितने अचंभे की बात नहीं होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये लोग गए 100 से ज्यादा पिटिशंस लेके, हमारी मुलाकात नहीं हो रही, हमें मिलने नहीं दिया जाता, सो एंड सो फोर्थ। लार्जर बेंच बना, जब लार्जर बेंच बना तमाम पिटिशंस को क्लब कर दिया गया और वो पिटिशंस क्लब हुई और उसमें फिर तमाम फरीकैन वहां पे मौजूद थे, बाशमूल जो वकील थे सुपरिटेंडेंट जेल के, और उन्होंने उस पर मुलाकातों पे इत्मीनान का इजहार किया। उन्होंने कहा बिल्कुल वकला की मुलाकातें हुई हैं और जेल ट्रायल में भी मुलाकातें होती रही हैं, और हर एक मुलाकात जो वकला की थी या फैमिली मेंबर्स की थी वो 45 मिनट तक चलती रही है। अब हैविंग सेड दैट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया और उस ऑर्डर का जो ऑपरेटिव पैरा है वो मैं आपको और आपके नाज़रीन के लिए जरूर पढ़ दूं। वहां पर सलमान अकम राजा साहब भी थे, इनकी पार्टी के जो सेक्रेटरी जनरल हैं या एक्टिंग सेक्रेटरी जनरल कह दें, उन्होंने पैरा 9 में, और मैं अगर इजाजत हो तो मैं पढ़ दूं, सलमान अकम राजा हु इज इन अटेंडेंस बिफोर दिस कोर्ट हैज गिवन अंडरटेकिंग that no media talk would be given by the persons with respect to the matters discussed in interview outside the jail premises। मेरे भाई हामिद रजा साहब मुस्कुरा रहे हैं, हंस रहे हैं, तंजिया या अदरवाइज वो खुद एक्सप्लेन कर सकते हैं। मतलब नहीं, मैं आपको बता देता हूँ इशू में क्या है। ये जब अंडरटेकिंग दे दी और तमाम फरीकैन ने तमाम मामला जो है खुशूसलूबी से हल हो गया अदालत के थ्रू, अदालत के ऑर्डर के थ्रू। अदालत के आप ये फरमा रहे हैं कि मीडिया टॉक आगे करते हैं, इन्होंने अपनी जो अंडरटेकिंग दी है उसकी खिलाफ वर्जी की है, इसलिए मुलाकात नहीं हो रही है, वहां बुशरा बीबी के खानदान की मुलाकात हो रही है। इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? मैं आपको इसको और बेहतर तरीके से बता देता हूँ। पाकिस्तान प्रिजन रूल्स 1978 के तहत और जेल मैनुअल के तहत सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल इज फुली एम्पावर्ड
وہ کسی بھی ملاقات کا شیڈیول ریجیکٹ کر سکے، ایمینڈ کر سکے، اس کو چینج کر سکے. یہ امپاورڈ ہیں، یہ سپرنٹینڈنٹ جیل ہی امپاورڈ ہے؟ جی بالکل وہ امپاورڈ ہیں. اگر کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہو یا سیکیورٹی کے حوالے سے سچویشن ہو، اور یہ تو آن ریکارڈ خود کہہ کے آئے ہیں کہ جی اڈیالہ کے باہر ہم کسی قسم کی سیاسی گفتگو نہیں کریں گے، کوئی میڈیا ٹاک نہیں ہوگی، جو بھی کانورسیشن اندر ہوگی. آپ یہ کہہ رہے ہیں ان سارے لیڈران نے میڈیا ٹاک کی، اس لیے عمران خان صاحب کی ملاقات نہیں ہو رہی ہے. ان لوگوں نے بریچ کیا ہے کورٹ کا آرڈر، اور اس کورٹ کے آرڈر کو بریچ کرنے کی وجہ سے جو اس کورٹ کے آرڈر کی پاسداری نہیں کی گئی، تو آپ کو کہہ رہے ہیں کہ کنٹمپٹ آف کورٹ آپ پہ لگے گا؟ علیمہ خان صاحب میرے خیال سے کنٹمپٹ آف کورٹ جلد جو ہے وہ پتہ چل جائے گا کہ جو اس آرڈر کی بریچ جو ہوئی ہے. یہ آپ خبر دے رہے ہیں کہ ان کے اوپر کنٹمپٹ آف کورٹ لگنے لگا؟ میں اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتا. اس آرڈر کی وائلیشن کے اوپر آپ یہ کہہ رہے ہیں جو آپ نہیں کہہ سکتے، جو سارے خبر دینے پہ آج بالکل انحراف کر رہے ہیں. دے دی نا ان سو مینی ورڈز آپ کو بتا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر کنٹمپٹ آف کورٹ لگے گا. صاحبزادہ حامد رضا صاحب، ایک اور کنٹمپٹ آف کورٹ کا نوٹس تیار بقول بیرسٹر صاحب کے ہو گیا ہے اور آپ کو کنٹمپٹ آف کورٹ مل جائے گا. کیوں آپ لوگوں نے گفتگو کی اگر انڈر ٹیکنگ دے ہی دی تھی تو؟ اب آپ نے اتنا ٹائم دیا، میری بات سنیے گا. ہائی کورٹ کا بیرسٹر صاحب نے بتایا اس دن سے لے کے جس دن کا لارجر بینچ کا فیصلہ ہے آج کے دن تک اگر کسی ایک فرد کی جو پہلی لسٹ سلمان اکرم راجہ نے ہائی کورٹ سے نکلنے کے بعد پرووائڈ کی تھی، کسی کی ملاقات ہوئی ہو پولیٹیکل لوگوں کی یا اس لسٹ کے مطابق یا ان کی خان صاحب کی فیملی کی، میں آپ کا دین ایک کی بھی نہیں ہوئی. بیرسٹر گور کی ہوئی. میری سنیں، بیرسٹر گور صاحب کا نام لسٹ میں نہیں تھا. نہیں، بیرسٹر گور صاحب کا نام جب بھجوایا گیا تھا وہ لسٹ میں ان کا نام شامل نہیں تھا. جو سلمان، میں آپ کو بھی لسٹ نکلوا دیتا ہوں میرے موبائل کے اندر. اس کے اوپر تو بڑا ایشو بھی ہوا تھا. دوسرا بیرسٹر صاحب نے کہا تھا میں کسی کو جواب دے تھوڑی. نہیں، وہ چیئرمین ہے، وہ ان کا استحقاق تھا، اس وجہ سے چلے گی، اس پر ہم ایشو نہیں ہے. دوسری چیز کی طرف میں آتا ہوں. جب ملاقات ہم کر کے باہر نکلتے تھے تو دو وینیوز ہیں جہاں پر ہم بات کرتے تھے، جہاں پر ہم نے انڈر ٹیکنگ دی سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہ بات نہیں کریں گے. ایک تھا اڈیالہ کا گیٹ، دوسرا تھا اڈیالہ کی دیوار کے ساتھ بالکل ایک گراؤنڈ جہاں کے اندر ڈی ایس این جیز کھڑی ہوتی تھی. اگر یہ پروو کر دیں کہ سنس دیٹ ڈے آفٹر دا ورڈکٹ آف دا لارجر بینچ ایون دے الاؤ اس ٹو ریچ ٹو دا گیٹ آف دا اڈیالہ جیل، میں آپ کا تب بھی دیندار. یا اس گراؤنڈ کے اندر جا کے کسی بندے نے ڈی ایس این جی سے بات کی ہو تو بھی میں آپ کا دیندار. وی ڈیڈنٹ وائلیٹ دیٹ. دیکھی بات اور اس کے اندر صراحتاً کھلم کھلا، ٹھیک ہے، نہ کسی کو جانے دیا جا رہا ہے. جیل سے پہلے وہاں پہ تو میڈیا نہیں ہوتا. فیصل چودھری اسی بات کے اوپر لگا لیں. اچھا میری بات سنیں، وہ کہہ رہے ہیں لسٹ والے لوگ نہیں جا رہے نا، جو لسٹ پرووائڈ کر رہے ہیں وہ نہیں. آپ جو لسٹ ہائی کورٹ نے کہا تھا نا، ٹھیک ہے ہمارے پاس وہ اسٹیٹ گیسٹ ہاؤسوں کی فیسلٹی نہیں ہے. ہمارے پاس وہ ایلیٹ فورس کے ریسٹ ہاؤسز کے اندر جب بٹھا کے تو ملاقات کروائی جاتی تھی، 40 بندہ بیٹھ کے وہاں پر گپے مار رہا ہوتا تھا. ہمارے پاس وہ جو لیڈرشپ پی ایم ایل این کی تھی اس والی فیسلٹی نہیں ہے اویلیبل. سر میرا تو والد اڈیالہ میں میاں صاحب کے ساتھ تھا نا سر. لیکن آپ لوگوں کی لسٹ والی وعدہ تو نہیں ہوا تھا نا کورٹ کی طرف سے کہ یہ والی لسٹ ہے؟ 6 لوگوں کی بات ہوئی 6 لوگوں کی بات ہوئی تھی اور یہ کہا گیا تھا کہ یہ لسٹ سلمان اکرم راجہ پرووائڈ کرے گا. سلمان اکرم راجہ کی پرووائڈڈ لسٹ میں سے مجھے بتائیں کس بندے کی ملاقات کروائی گئی کہ ہم وائلیٹ کریں گے؟ از دس لیک آف ڈسپلن پاکستان تحریک انصاف کا؟ نو. یہ اگر آپ لوگوں کے لوگ نہ جائیں تو پھر یہ لوگ کیسے بھیجیں گے؟ آپ مجھے یہ بتائیں. یہ آپ کہہ رہے پی ٹی آئی کے اندر کے لوگ کہتے ہیں کہ لسٹ چینج کریں؟ اڈیالہ جیل کے اندر جو لسٹ بھجوائی جاتی ہے ایک ہی لسٹ جاتی ہے، ایک ہی لسٹ جاتی ہے. وہ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے لوگ خود چینج کرا رہے ہیں. اب آپ جو مرضی کہتے رہے، میں اس کو لسٹ چینج نہیں ہوتی. نہیں سپرنٹینڈنٹ کے پاس جاتی ہے نا لسٹ. سپرنٹینڈنٹ بتائے کہاں پہ لسٹ چینج ہوئی ہے، وہ بتائے کہ یہ لسٹ چینج. اچھا آخری بات میں آپ کو کر دوں. آپ نے بھی کہا اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کا، اور میرا بھائی بڑا ہمیں بتا رہے تھے کہ جیل مینوول فلانا فلانا. آئین پاکستان کے تحت یہ استحقاق ہے کسی بھی ایم این اے کا، ممبر نیشنل اسمبلی کا، دیٹ ہی کین وزٹ اینی جیل اینی ٹائم ہی وانٹس ٹو. میں اسٹینڈنگ کمیٹی ہیومن رائٹس کا چیئرمین ہوں، مجھے تو اٹھا کے چوکی میں پکڑ کے اندر بند کر دیتے ہیں. لیڈر آف دا اپوزیشن جو فلیگ کار کے اوپر آتا ہے اس کی فلیگ کار کو چوکی کے اندر بند کر دیتے ہیں. یہ سوال کیونکہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اس معاملے کے اوپر بڑی کلیریفائڈ پوزیشن کے اوپر شاید ہو. چند صاحب، پیپلز پارٹی وہ آئین پاکستان کا ریفرنس دے رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ سپرنٹینڈنٹ جیل کا استحقاق ہے. اب دونوں سائیڈ کی اپنی اپنی کہانی ہے. آپ اس ٹائم پہ آدھے اپوزیشن میں آدھے حکومت میں، تو ذرا یہ بتا دیجیے گا کون سی سائیڈ صحیح ہے؟ نہ ہم بے وقوف ہیں نہ ہمیں سننے والے بے وقوف ہیں.
کیا برسٹر صاحب بات کر رہے ہیں, سپرڈنٹ بیچارے کی کیا ضرورت ہے کسی کو وہ ملاقات کرنے دے یا روکے جو حالات ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ کیا ڈبیٹ آپ نے کر دی ہے. وکیل بھائی کو چھوڑیں, ان کو بھی پریشان نہ کریں. اور سچی بات ہے ہمارے ملک میں جمہوریت کیونکہ کمزور ہے اور لولی لنگڑی جمہوریت ہے, اس لیے لولی لنگڑی ملاقاتیں بھی ہوں گی. اس کے اندر سب سے زیادہ قصور کس کا ہے اس ٹائم پر, جو جمہوریت لولی لنگڑی ہے؟ ہم جو تینوں بیٹھے ہوئے ہیں ہماری سب پارٹیوں کا قصور ہے. تو اس کو فکس کیسے کرنا ہے آپ کو؟ پولیٹیکل فورسز کا قصور ہے. اور آج کل دیکھیں, ایک ہوتی ہے حکومت, ایک ہوتی ہے اپوزیشن. اس وقت حکومت بھی قصوروار ہے اور اپوزیشن بھی قصوروار ہے. اور پاپولر پارٹی جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں ان کو چاہیے پاپولیرٹی کو بھی ملک کے آئین کے لیے وقف کریں. اور حکومت کا تو کام ہی آئین کا تحفظ ہے, اپوزیشن کا بھی تحفظ ہے. ہم سب کی ذمہ داری. چند صاحب آپ نے کہا ہے اپوزیشن کا بھی قصور ہے, حکومت کا بھی قصور ہے. آپ کدھر کھڑے ہیں اس میں؟ نہ آپ حکومت میں ہیں, آپ کہتے ہیں ہماری تو حکومت نہیں ہے, نہ آپ اپوزیشن میں ہیں. دیکھیں ہم تو ان کو مشورے ہی دے سکتے ہیں نا جی. ہم کو ایگزیکٹو اسٹیک نہیں ہے. ہم نہ کیبنٹ کا حصہ ہیں, نہ ہم ایگزیکٹو کے ڈیسیژن میکنگ کا حصہ ہیں, اور نہ ہم کسی کی وکٹمائزیشن کا حصہ ہیں. نہ دیکھیں اس وقت جو حالات ہیں, پیپل پارٹی تو ان کو یہ مشورہ ہی دے سکتی ہے, بار بار ریکویسٹ ہی کر سکتی ہے. اور اپوزیشن کو بھی یہ 26ویں آئینی ترمیم کے وقت بھی مولانا صاحب سے لے کے تمام لوگوں کو بلاول صاحب نے تو انگیج کیا, اور آئندہ بھی ہم انگیج کریں گے. ہم تو چاہتے ہیں کہ اس ملک میں ایک نیشنل کنسنسس ہو, اور جو چیزیں غلط سابقہ ادوار میں بھی ہوئی ہیں, آج بھی ہو رہی ہیں, آئندہ کم از کم چند صاحب پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ نیشنل کنسنسس ہو, پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی یہ چاہتی ہے, یہ صاحبزادہ صاحب کے اتحادی یہ چاہتے ہیں؟ میرے خیال میں جی اگر تو صاحبزادہ صاحب کی رائے پریویل کرے گی تو ضرور چاہے گی, لیکن انفارچونیٹلی میرے خیال میں پی ٹی آئی میں بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو فیضی مائنڈ سیٹ کے. اوکے, سو ایک منٹ کا جواب. مائنڈ سیٹ ٹھیک ہو گیا. چند صاحب ایک منٹ کا جواب دے دیں, بیرسٹر صاحب رسپانس کر دیں, اور ساتھ ہی صاحبزادہ صاحب سے پھر میں رسپانس لیتی ہوں. دیکھیں بالکل, اگر ایک پولیٹیکل ہسٹری دیکھیں تو آپ ہسٹری نہ دیکھیں, آپ پریزنٹ پہ آ جائیں. ہسٹری ہماری بڑی ہسٹری اور پریزنٹ دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل سیاسی جماعتوں کو آپس میں جو ہے اپنی ان دوریوں کو یا اپنی ایشوز کو ایڈریس کرنے کے لیے, اور اسی طرح ہم نے 12 دفعہ ان کو یہی کہا that Imran Khan and PTI will have no other choice but to come and speak to political parties on political issues تاکہ پولیٹیکل مسئلوں کا حل نکالا جا سکے. ویسے سپرنٹینڈنٹ جیل بھی یہی کہہ رہے ہیں نا؟ نہیں, سپرنٹینڈنٹ جیل فلی امپاورڈ ہیں. پاکستان پریزن رولز جو 1978 کے ہیں اس میں ہے, مطلب قانون ہے, میں تو بدل نہیں سکتا نا. قانون میں تو اور بھی بڑا کچھ ہے. سی سی آئی کی ملاقات بھی 90 دن وہ تو میں نے کہا, میں نے تو کوئی اسے کوئی تھوڑے ہی میں شہر دے لوگ بھی ظالم سن کو سانو مرن دا شوق بھی سی والی سچویشن ہے. صاحبزاد صاحب کہہ دی انہوں نے, آپ لوگ بہت بڑا کردار ادا کر رہے ہیں ان دس پولیٹیکل انسٹیبلٹی. نہیں بیٹھیں گے پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ تو پھر ایسے ہی. میری بات سنیں, دیکھیں جب پولیٹیکل فورسز جو ہیں ان کا رویہ نان پولیٹیکل ہو جائے پھر بات چیت کا فائدہ. کون سے والی پولیٹیکل فورسز کا؟ وہ پولیٹیکل فورسز جو اس ٹائم پر اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہ رہی ہیں, یا وہ پولیٹیکل فورسز جو بات کر چکی ہیں؟ دونوں ایک ہی جیسی ہوئی نا؟ نہیں, بات کرنا کون چاہ رہا ہے اگر میں بتاؤں تو پھر پرابلم آ جاتا ہے. جب ہم آن اوتھ ہوتے ہیں نا تو بہت ساری چیزیں بار بیان کون کرنا چاہ رہا ہے بات؟ چھوڑیں اس چیز کو. ہماری طرف سے آپ کی جماعت کہہ رہی ہے, میری سننے بڑے کلیئر سٹانس کے ساتھ کہہ رہی ہے, بڑے کلیئر سٹانس کے ساتھ کہہ رہی ہے. میں تو صرف پوچھنا چاہ رہی ہوں بات کون کرنا چاہ رہا ہے؟ کون کرنا چاہ رہا ہے؟ آپ کرنا چاہ رہے ہیں؟ مجھے تو کوئی ذوق شوق نہیں. آپ نہیں, چلے پیٹیے آپ کے اتحاد. میں تھوڑی سی میں جو سمجھ سکتا تھا, میں اتحاد کونسل کے چیئرمین. نہیں سنی اتحاد میں ابھی اتحادی ہے, سب سے امپورٹنٹ پرسنالٹی ہے. میرا چسکا پورا ہو گیا. اچھا, میں نے کر کے دیکھ لی. جب دیکھیں چند صاحب اس پروگرام کے اندر شریک ہیں, پولیٹیکل ورکر ہیں, چند صاحب میرے سے کہیں گے نا کہ آپ بات کر لیں. ایک آنکھوں میں کچھ دید لحاظ ہوتا ہے ایک دوسرے کی ماں بہن کا. جب آپ ماں بہن کا دید لحاظ ختم کر دینا, جو کہ پی ایم ایل این نے ختم کیا, تو پھر میرے لیے اب کوئی مذاکرات نہیں. ان کے آپ کے زمانے میں مریم نواز صاحبہ کے کمرے کا دروازہ بھی توڑا گیا تھا. اچھا, پھر آپ جانا, ابھی آپ نے واپس جانا ہے.
اب آپ جب واپس جائیں گی تو پھر آپ کا پروگرام یہاں سے کٹ ہو جائے گا، پھر میں بتاؤں گا کہ بی بی کے ساتھ کسی نے کیا کیا تھا. مسئلہ یہ ہے کہ پروگرام یہاں سے کٹ بالکل نہیں ہوگا. نہیں پھر آپ مجھے سٹارٹ وہاں سے لیتے نا. آپ مریم نواز صاحب پہنچ گئے، لیکن آپ پھر جاتے جا کے کہ جب بھٹو کے ساتھ جو کیا تھا کس نے کیا تھا. ایکچولی یو نو واٹ، اس کے اوپر ایک پروگرام رکھ ہی لیتے کہ کس نے کس کے ساتھ کیا کیا تھا. بٹ صاحبزادہ صاحب ابھی پروگرام کو اینڈ کرنا ہے انفارچونیٹلی، بڑے عجیب ٹائم کے اوپر اینڈ کرنا ہے. لیکن تھینک یو ویری مچ صاحبزادہ صاحب، تھینک یو ویری مچ بیرس صاحب، تھینک یو ویری مچ چند صاحب فار جوائننگ می. اسی کے ساتھ بریک کی طرف جاتے ہیں اور بریک کے بعد انٹرنیشنلی دیر از اے لاٹ چینجنگ. کیا چینج ہو رہا ہے اور پاکستان ادھر کدھر اسٹینڈ کرتا ہے، بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. ناظرین، اس پورے ریجن کے اندر بہت ساری چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں، عالمی سطح پہ بہت ساری چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں. کبھی کبھی ہم اپنی سیاست کو دیکھتے ہوئے یہ بھول جاتے ہیں کہ جس دنیا کا ہم حصہ ہیں اس دنیا کے اندر کتنی تیزی سے معاملات تبدیل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ایک طرف یو ایس اے اور ایران ایک دوسرے کے در پہ تھے، لیکن دوسری ملاقات ہونے کے بعد تیسری ملاقات کی بھی کنفرمیشن ایرانی سائڈ سے آ گئی ہے کہ ایران جو ہے وہ بیٹر انڈرسٹینڈنگ کو ریچ کرنے کے لیے تیسری ملاقات بھی کرے گا. اور اسی حوالے سے ایک اور ملاقات ہوئی ہے، اسی ریجن میں ملاقات ہوئی ہے اور ان دو ممالک کے درمیان ہوئی ہے جن کی بھی آپس میں اس ٹائم پر ٹھنی ہوئی تھی، یعنی افغانستان اور پاکستان. اسحاق ڈار صاحب جو ہمارے فارن منسٹر یا ڈیپٹی پرائم منسٹر جو بھی آپ نے کہنا ہے، وہ دونوں پورٹ فولیو سنبھالتے ہوئے افغانستان گئے اور افغانستان کے ایکٹنگ فارن منسٹر امیر خان متقی سے ملاقات ہوئی ہے ان کی. اور اس ملاقات کے بعد جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ یا جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے ہماری، وہ اس کے حساب سے انہوں نے فرمایا ہے کہ تمام ڈفرنٹ مختلف ایشوز کے اوپر یہ شن ہوئی ہے. بہت سارے معاملات تھے جن کو ہم نے ڈسکس کیا. افغانستان اور پاکستان کے درمیان اس ٹائم پر سب سے بڑا ایشو وہ ہے جو کہ پورے پاکستان کو اس ٹائم پر لپیٹ میں لیے ہوئے ہے، جو کہ دہشت گردی کا معاملہ ہے. افغانستان نے جب یہ طالبان کی حکومت آئی تھی تب یہ وعدہ کیا تھا، امریکہ سے بھی وعدہ کیا تھا، قطر میں بھی یہ بات کی تھی، پاکستان کو بھی یقین دہانی دلائی تھی کہ پاکستان کے خلاف یا کسی اور ملک کے خلاف افغانستان کی سرحد نہیں استعمال ہوگی. لیکن جب سے طالبان کی حکومت آئی ہے وہ اس چیز کو سنبھالنے میں ناکام رہے ہیں، بلکہ ناکامی کے علاوہ کئی جگہ پر جا کے یہ الزام بھی افغانستان کی حکومت پر مختلف ممالک سے لگتا رہا ہے کہ صرف روکنا تو دور کی بات، وہ سپورٹ بھی کر رہے ہیں. ایون پاکستان کے اندر بھی دہشت گردی کے اندر جو ہے وہ اضافہ اس ٹائم پر ہوا جب طالبان کی حکومت آئی. اور جیسے ہی دہشت گردی میں اضافہ ہوا تو پاکستان کی حکومت نے ڈائریکٹ افغانستان کی حکومت سے یہ بات کمیونیکیٹ کی ڈپلومیٹک چینل سے کہ آپ کی سرحد سے لوگ آ رہے ہیں، تشکیلیں آ رہی ہیں، پاکستان پر اٹیک کر رہے ہیں اور پاکستان کی سرحدی صوبوں جو کہ اس ٹائم پہ کے پی کے اور بلوچستان ہے وہ دہشت گردی کی لپیٹ میں اس وجہ سے آ رہے ہیں. لیکن وہاں سے کوئی مثبت جواب نہیں آیا. ابھی اسٹیٹمنٹ کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ بائیلیٹرل ایشوز اسپیشلی جو ڈیوائز کی جا رہی ہیں اسٹریٹجیز کوآپریشن کو انہانس کرنے کے لیے، کوآپریشن کو بڑھانے کے لیے، اس کے اوپر بالخصوص یہ بات ہوئی ہے. اس کے اندر سیکیورٹی، ٹریڈ، ٹرانزٹ، کنیکٹیوٹی اور پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کی بات ہو رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی یاد رکھا جائے کہ پاکستان اس ٹائم پر ایک ایسے مرحلے سے گزر رہا ہے جو انتہائی اہمیت کا حامل ہے. پاکستان کے اندر جتنے بھی فارنرز ہیں ان کو پاکستان سے نکالا جا رہا ہے، چاہے وہ انلیگل ہیں، پرائیورٹی وہ ہے، اور اس کے بعد جو لیگل فارنرز ہیں ان کو بھی ان کے ملک میں بھیجا جا رہا ہے. اور ان تمام فارنرز کے اندر سب سے بڑی تعداد افغانیز کی ہے، وہ افغانی جو کہ کچھ عرصے سے اسپیشلی 2022 کے بعد ادھر آئے. اس کے علاوہ وہ افغانی جو کہ ریفیوجیز کے طور پر پاکستان میں موجود تھے، ان سب کو واپس افغانستان میں بھیجا جا رہا ہے. اس کے اوپر بھی ایک کنسنسس ہوا کہ افغانستان کے لوگوں کو بڑے اچھے طریقے سے فیسیلیٹیٹ کر کے بھیجا جائے گا. اس سے پہلے بھی یہ بات ڈسکس ہو چکی تھی پاکستان کے اندر ہی، اور ان کو مختلف گفٹ پیکس وغیرہ بھی دے کر بھیجا جا رہا تھا. ایمبیسڈر جمیل احمد خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں کیونکہ اس ساری تبدیلی کے اندر پاکستان از ایٹ دا کرکس آف چینج. ایمبیسڈر جمیل احمد خان صاحب بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. جمیل صاحب، ایک تو سب سے پہلے ایران اور یو ایس اے کی ملاقات، پھر افغانستان اور پاکستان کی ملاقات، جہاں پہلے ہی پورے دنیا کے اندر اس ٹائم پر ٹریڈ وار چل رہی ہے، چائنا اور امریکہ کے بیچ میں ٹریڈ وار چل رہی ہے، اور اس کے اندر دنیا دو مختلف سیکٹرز کے اندر یا دو مختلف جو ہے وہ سیگمنٹس میں ڈیوائیڈ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. ان ملاقاتوں سے کیا اخذ کیا جائے؟ جی بیسیکلی دیکھیں دنیا پولرائزیشن کی طرف بڑھ رہی ہے اور وہ پولرائزیشن نظر آ رہی ہے. بلاک جو مضبوط ہوتے جا رہے ہیں، جو بلاک اس سائڈ پر ہیں ایس سی او ممالک اور اس سے ارد گرد کے ممالک، اور دوسرا یہ ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس، نارتھ امریکہ اینڈ یورپ. تو وہ تو اپنی جگہ پر جو پولرائزیشن ہے وہ چل رہی ہے. لیکن اس ضمن میں کہ ایران کی گفتگو یہ آج بھی ان کی
جو رہی ہے میٹنگ روم میں اور اس سے پہلے عمان میں میٹنگ رہی ہے، وہ یقیناً ایک بریک تھرو ہے، لیکن اس میں نظر آتا ہے آگے جا کے کہ کوئی زیادہ پیش رفت، کیونکہ ان کی جو ڈیمانڈ ہے امریکہ کی وہ اس پس منظر میں ہے کہ امریکہ شروع سے چاہتا تھا، یعنی کہ اسرائیل چاہتا تھا اور امریکہ اس کی پوری سپورٹ کرتا ہے، تو وہ یہی چاہتا تھا کہ ایران کے کسی طرح یہ نیوکلیئر کے ایسٹس جو ہے اس کو اس طرح نیوٹرلائز کر دیا جائے کہ ایران کبھی اس قابل نہ ہو سکے کہ انریچمنٹ کر سکے یا کوئی ایران اس بات پر کسی طریقے سے آمادہ ہونے کو تیار نہیں ہے، بالخصوص یوکرین کے ساتھ جو رشیا کے بعد ہوا ہے، اس کے بعد وہ ویپنز والی بات، تو وہ ایران کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ بھی آئی اس میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے تو نیوکلیئر ایسٹس بڑے پیسفل معاملات کے لیے ہیں، ہم لوگ تو ویپنز بنانا ہی نہیں چاہتے، ہم وہ ملک ہیں جنہوں نے ویپنز آف میس ڈسٹرکشن کی مخالفت کی تھی اپنے ریلیجن اور ریلیجس آئیڈیالوجی کی بیسس کے اوپر، تو امریکہ اور ایران کے بیچ میں مڈل گراؤنڈ کدھر آئے گا پھر؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ ٹرمپ کے بیان نکال کے دیکھ لیں، نیتن یاہو کی دیکھ لیں، اور باقی ان کے خاص طور پر جو یورپین کنٹریز اور امریکن ایکسپرٹس ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ایران تو 60% سے بہت آگے چلا گیا ہے اور جس وقت چاہے 12 دن کے اندر وہ اپنے ویپن بنا سکتا ہے، تو یہ بات یہاں ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی ہے۔ ایران کے تو سپریم لیڈر نے بھی کہا ہے کہ ہم ویپن آف میس ڈسٹرکشن نہیں بنانا چاہتے ہیں، لیکن یہ دو مختلف موقف ہو گئے۔ بہرحال ایران نے کہا ہے کہ ہم ڈسمنٹل کیوں کریں، ہم انٹرنیشنل قانون کے مطابق اپنی انرجی کے لیے یہ انریچمنٹ کر رہے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ وہ دوسری پارٹی سمجھتی ہے کہ اس کام کے لیے نہیں، یہ تو ویپن، اور پھر یہ ایگزسٹینشیل تھریٹ سمجھتا ہے، اسرائیل اس کو ایگزسٹینشیل تھریٹ سمجھتا ہے، اور یاد رہے کہ اسرائیل از امریکہ اینڈ امریکہ از اسرائیل، یہ وہ خود کہتے ہیں، یہ ان کی لیڈرشپ کے اسٹیٹمنٹ ہے، میرے نہیں ہے۔ تو جب یہاں بات آ جاتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ چلے ایک اچھی بریک تھرو ہے، اور اس میں کیونکہ P5+1 ہے جس میں کہ چائنا رشیا بھی شامل ہے، تو وہ چاہے گا کہ ایسے ٹرم پر ہو کہ جس میں خطے میں تھوڑی حرارت کم ہو۔ پوری دنیا میں ٹریڈ وار کی آپ نے بات کی، یس حرارت دنیا میں ایسا ہوا ہے، پہلے بھی ہوا ہے کہ ٹریڈ وار ایکچوئل وار میں تبدیل ہو گئی ہے، تو اللہ کرے ایسا نہ ہو، لیکن شدت بہرحال بڑھتی جا رہی ہے۔ لیکن ویسے اب کچھ لوگ اس کو اس طرح سے بھی دیکھ رہے ہیں کہ یونی پولر دنیا کسی کی بھی فیور میں نہیں تھی، جب تک بائی پولر تھی تب تک ایک بیلنس آف پاور تھا، اور ہر صدی کے بعد پاور جو ہے وہ سوئے ہوا کرتی ہے، ایسٹ سے ویسٹ اور اب ویسٹ سے ایسٹ کی طرف آنے کا ٹائم آ گیا ہے۔ ابھی حالیہ جو دورے ہوئے ہیں چین کے صدر شی جن پنگ کے، ملیشیا میں گئے، وہ گئے کمبوچی کے اندر گئے، ویتنام گئے، یہ وہ ممالک ہیں جو اسپیشلی ملیشیا اینڈ ویتنام جو کہ کسی ٹائم پر چائنا کے ساتھ نہیں بلکہ امریکہ کے ساتھ ہونا چاہتے تھے، لیکن معاملات بڑے سوئے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ پاکستان کیسے بیلنس کر سکے گا اس ٹائم پر ود اے بائی پولر سارٹ آف اے ورلڈ؟ That's very true. In fact, I can give you آپ کو ایک اور میں منطق دے دیتا ہوں، لاجک دے دیتا ہوں۔ پرسوں کی تو بات ہے کہ رشیا نے طالبان کو ٹیررسٹ گروپ سے نکال دیا، طالبان ہی وہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے رشیا کے خلاف ایک جدوجہد کی اور یو ایس ایس آر ٹوٹ گیا، تو آپ کی بات درست ہے، آج کا دوست کل کا دشمن، کل کا دشمن آج کا دوست ہو سکتا ہے، لیکن آج کی دنیا میں 21ویں صدی میں جو اگر یہ ٹرانزیشنل پیریڈ ہے یونی پولر سے ملٹی پولر کے طرف، اس میں جو اسٹرگل ہے اس اسٹرگل کے دوران جو چپخلش ہے اور جو نقصانات ہیں اس سے بچنے کے لیے پاکستان کو بھی اپنی پوزیشن ہر ایک ملک کو لینی ہے، پاکستان بھی کوشش کر رہا ہے کہ اپنی پوزیشن کیا پوزیشن ہونی چاہیے امبیسڈر صاحب؟ کیونکہ ہم نے 50 کی دہائی کے اندر سیٹو سینٹو والا معاملہ کر لیا تھا، پھر ہم امریکہ کے ساتھ پھنس گئے تھے، اب چائنا کا زور چل رہا ہے اس ٹائم پر، اور ایک ہی ملک ہے جو کہ اس ٹائم پر یو ایس میں ٹریڈ وار کے اندر یو ایس اے کو جو ہے وہ آنکھیں دکھا رہا ہے، وہ چائنا ہے، تو ہم تو چائنا کے نیبر ہیں، یو ایس اے کے ساتھ ہمارا اچھا خاصا ٹریڈ ہے، یہی میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ ہم بیلنس کیسے کریں گے پھر اس کو؟ جی سطحی طور پر تو یہ بات بالکل صحیح ہے اور منطقی بھی لگتی ہے، لیکن اگر اس کی گہرائی میں جائیں تو آپ مقروض کس کے ہیں؟ آپ چائنا کے مقروض ہیں 60 بلین کے، اور وہ بھی 60 بلین میں سے آپ کو کوئی تقریباً 12-13 بلین دینے ہیں۔ آپ اس وقت جو یو ایس اے کے زیر اثر ادارے ہیں، آپ ان کے مقروض ہیں تقریباً 100 بلین سے زیادہ، 146 بلین آپ کا ٹوٹل ایکسٹرنل قرضہ ہے، نمبر 1۔ تو جو اور پھر آپ کے یہ ٹرانزیشنل پیریڈ، اگر پاکستان آگے جا کے، میں سمجھتا ہوں کہ جس ڈگر پر دنیا جا رہی ہے، پاکستان اور پاکستان جیسے ملکوں کو آگے جا کے دھکیل دیا جائے گا ایسی صورتحال میں کہ وہ اپنی پوزیشن اس کو لینی پڑے گی، نقصان اٹھا کے ہی صحیح لیکن لینی پڑے گی، لیکن اگر ابھی سے پاکستان اس کی تیاری کرے، جیسے چائنا نے
ट्रेड वार की जब खुशबू सूंघी ट्रंप के आने के बाद और उससे पहले कि वो आने वाला है, तो उसने तैयारी की। अब देखिए कैसे आंखें दिखला रहा है। तो इसी तरीके अच्छा, ये ट्रांजिशनल फेज की एम्बेसडर साहब हम बात कर ही रहे हैं, देयर इज नो डाउट कि वो बेगर्स कैन नॉट बी चूजर्स वाली सिचुएशन आ जाती है, पाकिस्तान को सबसे पहले कर्जे से जान छुड़ानी होगी। लेकिन हमारा जो अफगानिस्तान के साथ रिलेशनशिप है ये भी ट्रांजिशनल फेज में ही चल रहा है, और वहां यूएस की वेपनरी भी है। यूएस भी कह रहे हैं हमने वेपनरी लेनी है $7 बिलियन की। अब वो वेपनरी तो पता नहीं वापस आ सकेगी या नहीं आ सकेगी, एम्यूनेशन वापस आ सकेगा नहीं आ सकेगा, लेकिन अफगानिस्तान के साथ आपको मामलात अब बेहतरी की तरफ जाते हुए लगते हैं डार साहब के विजिट के बाद, या ये भी अभी इनिशियल फेजेस ही समझे? देखिए, डिप्लोमेसी एक तरीका कार है कंसिस्टेंसी और कंटिन्यूटी का। एक विजिट से कोई चीज होना माना नहीं है। बर्फ पिघलना शुरू हो जाती है, डिपेंड करता है हमारे लोग, मेरे अपने तजिए के मुताबिक, और ये मैंने अपने स्पेशल एनवाई और बाकी लोगों को भी बताया है, और इससे पहले भी इसका जिक्र किया है कि कुछ हमारी तरफ से भी इसमें कममाईगी रह गई है, जिसको कि अगर आप इसको बयान करना चाहें एक बड़े करारदार तो हमने मिस हैंडलिंग की है। ठीक हो गया। एम्बेसडर जमील अहमद खान साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग प्रोग्राम। ये जो दुनिया के अंदर तब्दीलियां आ रही हैं, इसके अंदर एक और बहुत इंपॉर्टेंट तब्दीली है, वो इसराइल की तरफ से भी कुछ मामला बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। उसके बारे में कल इंशाल्लाह बात करेंगे। गजा के अंदर सिचुएशन बहुत ज्यादा गंभीर हो रही है, और ऐसी सूरत हाल में यूएस ईरान के ताल्लुकात, पाकिस्तान अफगानिस्तान के बेहतर ताल्लुकात, ये ट्रेड वॉर्स, उस पर्सपेक्टिव में किधर स्टैंड करेंगे, कल बात करेंगे इंशाल्लाह इस हवाले से। अनीका निसार को इजाजत दें, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।